अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, नहुम जमात की हम आज साइंस सेकेंड का पहला सबक यानी कि किताब में ये सबक नंबर 6 है, लेकिन हमारे पास ये फर्स्ट टर्म का पहला सबक साइंस दुवम का नबातात की जमातबंदी के बारे में मुताला करेंगे। अब नबातात की जमातबंदी आपने 8वीं जमात में सबसे पहला सबक जानदारों की दुनिया और जानदारों की खुर्दबिनी जानदार की जमातबंदी इस सबक का मुताला किया होगा। इसी पर मुबनी ये सबक है जिसमें नबातात की जमातबंदी इसका नाम है। ये सफ़ा नंबर 75 पर ये किताब के अंदर इस तरह से ये सबक है, नबातात की जमातबंदी। इसके अंदर आप देखेंगे कि आपको 2 पॉइंट पहला पॉइंट दिया है आलम नबातात, ज़ैली आलम, गैर ज़हरावी नबातात और ज़हरावी नबातात। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम देखते हैं कि गुज़िश्ता साल जो हमारा सबक था जानदारों का मुताला, उसके अंदर हमने देखे थे कि किस तरह से हम अलग अलग साइंसदानों ने जमातबंदी के तरीक़े का मुताला किया था। तो हमने उसके अंदर देखे थे कि रॉबर्ट वेटकर नाम के साइंसदान ने पंच ख़ानदान दर्जा बंदी का नज़रिया पेश किया था और इसे सब लोगों ने कबूल किया था। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसकी जमातबंदी किस तरह से शुरू की गई है। तो सबसे पहले जो जानदार, अब जानदार हमा किस्म के होते हैं, उसी तरह से नबातात भी कई किस्म के हैं। सबसे पहले जानदार को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। 2 हिस्सों में इसे तकसीम किया गया है। पहला है गैर वाज़े मरकज़ बरदार, गैर वाज़े मरकज़ बरदार और वाज़े मरकज़ बरदार। तो बच्चों, सबसे पहले ये जो बुनियाद है जमातबंदी की खलिए के मुताले से की गई है। खलिया यानी कि सेल, इंसानी ज़िंदगी या नबाती ज़िंदगी या जानदार की ज़िंदगी की सबसे अहम और बुनियादी इकाई सेल होता है, इन्हें खलिया होता है। जिस तरह से अगर हम बच्चे को स्कूल में डालते हैं और उसे तालीम देते हैं तो सबसे पहले स्कूल में उसे हुर्फ़ तहजी का मुताला किया जाता है। हुर्फ़ तहजी आने के बाद उससे लफ्ज़ बनता है, लफ्ज़ से अल्फाज बनते हैं, अल्फाज से पैराग्राफ बनता है, पैराग्राफ से असबाग बनते हैं। उसी तरह से अगर हम जानदार की ज़िंदगी में देखें तो सबसे अहम होता है उसका खलिया, और ये खलिया इसके अंदर होता है मरकज़ा। अब यहाँ पर सबसे पहले जो जानदार की जमातबंदी है, गैर वाज़े मरकज़ बरदार। गैर का मतलब है कि गैर वाज़े मतलब कि हमें साफ़ नज़र नहीं आ रहा, यानी वो एक खलिया है, उसके अंदर सारी चीज़ें हैं। खलिए के अंदर मरकज़ा है, सारे खलवी हैवान से हैं, लेकिन वो हमें बराबर नज़र नहीं आ रहे, अभी वाज़े बने नहीं हैं, तो उसे कहते हैं गैर वाज़े मरकज़ बरदार। इंग्लिश में इसे कहते हैं बच्चों प्रोकैरियोटिक सेल। इंग्लिश में कहा जाता है प्रोकैरियोटिक, और वाज़े यानी कि हमें नज़र आने वाला उसे कहते हैं यूकैरियोटिक सेल। ठीक है बच्चों, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। तो गैर वाज़े मरकज़ बरदार की पहली मिसाल है मोनेरा, आलम मोनेरा, जो भी हम 8वीं जमात में पढ़ चुके हैं। सबसे पहली इसकी मिसाल जो आप देखेंगे वो है मोनेरा। और यहाँ पर गैर वाज़े मरकज़ बरदार में फिर और 2 इसमें तकसीम होता है, एक है एक खलवी और दूसरा है कसीर खलवी। ठीक है बच्चों, अब एक खलवी ऐसे जानदार जिनकी सारी जो साख्ती जिस्मानी आफ़ाली काम है वो एक ही खलिए के अंदर होंगे, एक ही खलिए से होंगे। जैसे कि आपने बहुत वक्त पढ़ा होगा अमीबा अपना सारे काम एक खलिए के ज़रिए ही अंजाम देता है, तो वो एक खलवी। और प्रोटेस्टा इसकी पहली मिसाल है प्रोटेस्टा का मतलब है पहला पैदा होने वाला हैवान। अब इसके बाद यहाँ पर इसके कसीर खलवी यानी कि जैसा कि कई खलियात से मिलकर बने हुए, जैसे कि इंसान, हमारे जिस्म में कई खलियात से मिलकर हम तैयार हुए, अनगिनत खलियात उसका। अब कसीर खलवी में भी आपको 2 किस्म के इसमें बताया गया है, खलवी दीवार और बग़ैर खलवी दीवार। ठीक है, अब खलवी दीवार के अंदर फिर 2 इसको हिस्सों में तकसीम किया गया है। ख़ुद कफ़ील, ऐसे नबातात या ऐसे
جاندار جو اپنی غذا خود تیار کرتے ہیں انہیں خود کفیل نباتات کہا جاتا ہے۔ اس کی پہلی مثال ہم دیکھیں گے نباتات جو سورج کی روشنی، پانی اور شعاعی ترکیب کے عمل سے اپنی غذا خود تیار کرتے ہیں نباتات۔ اور غیر کفیل، اس کے اندر ہم دیکھیں گے پھپھوند جسے ہم برسی وغیرہ کہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بارش کے دنوں میں پانی گر جانے پر یا اچار پر ایک سفید جالی دار تہہ تیار ہوتی ہے جسے برسی کہتے ہیں، یہی وہ پھپھوند ہے۔ حالانکہ یہ بھی ایک نباتات ہے لیکن یہ خود اپنی غذا تیار نہیں کر سکتا، دوسروں پر ڈیپینڈ رہتا ہے، تو فیلی ہونے کی وجہ سے اسے غیر خود کفیل نباتات کہا جاتا ہے، پھپھوند کہا جاتا ہے۔ تو بچوں آج ہم دیکھنے والے ہیں عالم نباتات۔ ہمیں مطالعہ کرنا ہے یہ خود کفیل نباتات جو ہے اس کے بارے میں، ہم عالم نباتات کے بارے میں اب اس کے بارے میں ہم معلومات حاصل کریں گے۔ اب نباتات کسے کہیں گے؟ جانداروں کا وہ گروپ جس میں واضح مرکز بردار خلیات جن میں خلوی دیوار پائی جاتی ہے، ایسے گروپ کو ہم نباتات کہیں گے۔ نباتات خسرے کی مدد سے شعاعی ترکیب کا عمل کر کے خود اپنے غذا تیار کرتے ہیں، انہیں خود کفیل نباتات کہتے ہیں۔ جو دوسرے کا غذا کا ذریعہ بنتے ہیں، یہ نباتات ہونے کی وجہ سے ہمیں بہت سارے فائدے ہیں، ہماری غذا تیار ہوتی ہے، کھانے پینے کی چیزیں، اناج سے لے کر تیل وغیرہ سے لے کے ساری چیزیں ہم کس سے حاصل کرتے ہیں بچوں؟ نباتات کی وجہ سے۔ تو اب نباتات کی جماعت بندی کس طرح کی جائے؟ اب کیا ایسا نظام ہے جسے ہم نباتات کی جماعت بندی کریں؟ تو نباتات کی جماعت بندی کرنے کے ہمارے پاس دو ذیلی فرقے ہیں جسے ہم دو حصوں میں نباتات کو تقسیم کریں گے۔ ایک نباتات زہراوی نباتات اور دوسرا ہے غیر زہراوی نباتات، جسے انگلش میں کہتے ہیں فینوروگیمس اور کرپٹوگیمس۔ ٹھیک ہے، تو دو ذیلی گروپ ہے، ذیلی عالم دو حصوں میں سے تقسیم کیا گیا ہے، زہراوی نباتات اور غیر زہراوی نباتات۔ کرپٹو گیمس اور فینوروگیمس۔ اب بچوں زہراوی اور غیر زہراوی، تو زہراوی نباتات ایسے نباتات جس کے اندر پھول، پتے، بیج وغیرہ تیار ہوتے ہیں، پھل دار درخت ہیں، پھول دیتے ہیں، پھل دیتے ہیں، انہیں زہراوی نباتات کہتے ہیں۔ اور جن نباتات میں پھل، بیج، پھول تیار نہیں ہوتے انہیں غیر زہراوی نباتات کہا جاتا ہے۔ مثلاً دیکھیے بچوں، یہ دیکھو آپ، یہ جو پودا ہے دکھ رہا، اس کے اندر کیا ہے؟ یہ پتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ پھول لگے ہوئے ہیں۔ یہ رات رانی کا پودا ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے یہ پھول ہیں، رات میں اس کی خوشبو آتی ہے۔ تو یہ دیکھو بچوں، جس کے اندر پتے بھی ہے، پھول بھی ہے، تو یہ جو پودا ہو گیا، یہ اس کو شمار کریں گے ہم زہراوی نباتات۔ کس میں شمار کریں گے؟ زہراوی نباتات میں۔ اور اسی طرح سے یہ ایک پودا ہے، دکھ رہا ہے یہ پودا، اس کو کرسمس ٹری بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ پودے کو ہم، جس میں دیکھو صرف پتے نظر آ رہے ہیں آپ کو، پھول ہے نہیں، کچھ نہیں ہے، تو یہ پودا ہم اس کو اس جماعت میں رکھیں گے، غیر زہراوی نباتات کی جماعت میں رکھیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ غیر زہراوی، یہ زہراوی۔ جتنے آپ پھل پھول کھاتے ہیں، سبزی ترکاری استعمال کرتے ہیں، وہ سب زہراوی۔ اور کئی مثالیں ہیں، دیکھو اس طرح کے یہ لیف، یہ دیکھو پتے، یہ کیا ہے؟ یہ غیر زہراوی نباتات ہے، اس میں پھول نہیں لگتا، اسے ہم منی پلانٹ کہتے ہیں، اس میں پھول آتا ہے کیا؟ نہیں آتا، تو یہ غیر زہراوی نباتات۔ اور یہ دیکھو یہ چمیلی کی بیل، ٹھیک ہے، اس کے اندر کیا ہوتے ہیں؟ پھول لگتے ہیں، ابھی تو نہیں لگے ہوئے ہیں لیکن یہ چمیلی کی بیل ہے، اس کے اندر پھول لگتے ہیں، تو یہ کہے میں ہوں گی زہراوی، اور یہ غیر زہراوی نباتات۔ ٹھیک ہے، کچھ نباتات اس طرح کے بھی ہوتے ہیں، صرف پتے ہیں، پھول ہے نہیں، کچھ نہیں ہے، تو اس کو ہم میں کاؤنٹ کریں گے غیر زہراوی نباتات میں۔ ٹھیک ہے، تو یہ سب غیر زہراوی نباتات، اور یہ جو پھول والے ہیں وہ سب زہراوی نباتات۔ ٹھیک ہے، اب اس کے آگے کا ہم زہراوی نباتات کی جو پہلی مثال ہے وہ ہے تھائلوفائٹا۔ ٹھیک ہے بچوں، تھائلوفائٹا جس کو ہم دیکھیں گے اس طرح سے، دیکھیے یہ تھائلوفائٹا،
یہ اس طرح کا پودا، یہ اس طرح جیسے میں نے ابھی آپ کو بتائی نا، یہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے پھول پودے، تو یہ تھائلوفائٹ پہلی مثال ہے، اس طرح کی چھوٹے چھوٹے پتیاں اس طرح کی، یہ ہے تھائلوفائٹ۔ اس کے بارے میں ہم اس کے آگے کے نیکسٹ پیریڈ میں لیں گے۔ ٹھیک ہے بچوں، اللہ حافظ۔